آج بتاریخ 10 نومبر 2023 بروز جمعہ مجاہد آزادی حضرت ٹیپو سلطان شہید کا جنم دن پورے جوش و جذبے کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، احترام کے ساتھ منایا گیا۔ حضرت ٹیپو سلطان کی جائے پیدائش دیون ہلی میں پرچم کشائی، دعا یا محفل، گلہائے عقیدت پیش کرتے ہوئے تقریب منعقد ہوئی۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی یہاں تحریک خداداد کے صدر سید منصور علی کی صدارت میں جشن ٹیپو منایا گیا۔ بی بی ایم پی کے سابق کارپوریٹر مجاہد پاشا، سوشل ایکٹیوسٹ کنڑا نذیر اور دیگر موجود تھے۔ اس طرح یہاں مسلم، دلت، کنڑا تنظیموں نے مل جل کر ٹیپو جینتی منائی اور یہ پیغام دیا کہ شیر میسور مجاہد آزادی ٹیپو سلطان کے کارناموں، قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ فرقہ پرست طاقتیں تاریخ کو بدلنے کی لاکھ کوششیں کریں، لیکن اس وطن عزیز کے لیے ٹیپو سلطان کی کوششوں، کاوشوں، قربانیوں کو ہرگز بھلایا نہیں جا سکتا۔ نہ صرف کرناٹک، نہ صرف ہندوستان، بلکہ پوری دنیا میں حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کا نام زندہ ہے اور زندہ رہے گا۔ جنوبی ہند نیوز رپورٹ۔ 3 صدیاں گزر گئی، شہید حضرت ٹیپو سلطان کے نام پر آج تک کوئی ہندوستانی مسلمان حکمران یونیورسٹی تک نہیں بنا سکا۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید کے نام سے یونیورسٹی، کالج یا ہاسپٹل بہت چھوٹی چیز ہے۔ شہروں کا نام رکھنا چاہیے، ڈسٹرکوں کا نام ٹیپو سلطان شہید رہنا چاہیے۔ جب سلطنت خداداد والدی حیدر علی جب موجود تھی، جب سورے ریاستوں کے اندر ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے بڑے نامیں رکھے تھے۔ یہ نام ٹیپو سلطان شہید کا بلکہ صرف ریاست کرناٹک نہیں، سارے ہندوستان اور پڑوسی ملکوں میں بھی فخر سے لیا جاتا ہے۔ آج بھی جب انگریز کے بچے جب نہیں سوتے تو آج بھی ان کے مائیں لوریاں سناتی ہے اور کہتی ہے کہ سو جا بیٹے سو جا، ورنہ ٹیپو سلطان شہید آ جائیں گے کر کے۔ تو ہمیں یہ فخر ہوتا ہے کہ یونیورسٹی رکھ لینے سے، ہاسپٹل کا نام رکھ لینے سے یا پھر کوئی جگہ کا نام نہیں دیے کر کے افسوس منانا ہمیں نہیں ہے۔ یہ دلوں میں زندہ ہے نام، یہ تا قیامت تک دلوں میں زندہ رہے گا۔ مرتے وہ ہیں جو دنیا کے لیے کچھ نہیں کرتے، یہ مرے نہیں ہیں، یہ امر ہیں، یہ شہید ہیں تا قیامت تک، چاہے ہندوستان کی آرمی ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے آئی پی سی ہو۔ جب تک ٹیپو سلطان شہید کے کہانیاں قصے نہیں سنتے، بہادری جگ نہیں پائے گی ہندوستان کے بہادر سپاہیوں کے اندر۔ آپ حضرت شہید ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے آل سے آتے ہیں، کیا مانگ کرتے ہیں سرکار سے کہ شہید کے نام پہ سرکار کیا ٹھوس قدم اٹھائے؟ کیونکہ اتنے ہمارے مسلمان قائدین بھی ایم ایل اے بھی ہیں، منسٹر بھی سب ہیں۔ الحمدللہ میں فخر کرتا ہوں، میری والدہ کا جو رشتہ اور میری بیوی جو پڑپوتی ہے، الحمدللہ اس کے بعد جاگرتیاں 2013 سے جو چالو ہوئی، کنٹینیو میرے ڈیمانڈس ہیں اور ڈیمانڈس کو ہم نے فلفل بھی کیا ہے۔ جیسا ٹیپو سلطان شہید کی یوم پیدائش کو ڈیمانڈ کیے تھے، 2015 میں اس کو جاری ہوا۔ مائنورٹی اور ویلفیئر وقف منسٹر جب ڈاکٹر قمر الاسلام تھے اور سدرامیا صاحب کے سی ایم نے جاری بھی کروایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہ ڈیمانڈس تھے کہ بلاری کا روڈ جو بلاری کا نام ہے شہید کے نام سے دیا جائے کر کے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آرمری ہاؤس جو شفٹنگ ہوا، شفٹنگ کے لیے بھی 13 کروڑ روپے سینٹرل گورنمنٹ سے گرانٹ کروایا، وہ بھی کام ہم لوگوں نے کروایا۔ تحریک خداداد کا ایک کارواں چلتا رہا جس کے اندر کنڑا سنگٹن ہے، دلت سنگٹن ہے، مجاہد بھائی جیسی شخصیتیں، ہمارے کنڑا نذیر جیسی شخصیتیں، واٹال ناگرا، ہر مدعے پر مسئلے پر آواز اٹھائے۔ بدلے میں ہم کو یہ نہیں ملا، یہ نہیں ہوا، وہ سوال دوسرا ہے، لیکن ہمارا احتجاج اس چیز کے لیے جاری رہے گا۔ اور ہمارا ایک گورنمنٹ احتجاج یہ تھا کہ ہمارا جو خاندان کلکتہ میں بسا ہوا ہے ان کو ریہیبلیٹ کرے کر کے ایک رپورٹ بھی جاری ہوئی۔ نہیں کرنے کے بعد ہم لوگوں نے کورٹ میں گئے، کورٹ کیسے بھی جیتے ہیں۔ آئندہ دنوں کے لیے سرکار سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام جو خاندان کا حق ہے اس کو دیا جائے کر کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے آج حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کا پیدائش کا دن ہے۔ ہم سب کو فخر ہے کہ آج اس زمین پر، اس مقام پر جس جگہ ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں، یہ ہماری بہت بڑی خوش قسمتی ہے۔ جس جگہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں اس جگہ آج ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں، وہ بہت فخر کی بات ہے۔ اس سے ہم کو یہ معلوم ہوتا ہے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ اس اسٹیٹ کے لیے اور اس ہندوستان کے لیے اپنے اولادوں کو قربان رکھ کر اس ملک کو آزاد کرنے کے لیے کتنی بڑی انہوں نے قربانی دی ہے، اس کو ہم لوگ بھول نہیں سکتے۔ جب تک یہ ہندوستان ہے اور تب تک یہ کرناٹک کی سرزمین ہے، تب تک جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے جو اس ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کو بھلا نہیں سکے گا، یہ ہمارا یقین ہے۔
और इसके साथ साथ हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की कुर्बानियों को और उनके जो जंग में इस्तेमाल करके हैं, जो हथियार इस्तेमाल करके हैं, उस हथियारों को जो ब्रिटिश वालों ने लेकर जाकर हैं, उन लोगों को उनके म्यूजियमों में रखकर उनको म्यूजियम में आने वाले लोगों को दिखाने के लिए जो फीस इकट्ठा करते हैं, वो लोग उनसे आमदनी कर रहे हैं। लेकिन इधर के कुछ फिरका परस्त पार्टियों ने, कुछ फिरका परस्त लोगों ने इनकी जो कुर्बानियां हैं, जो इनके हिस्ट्री को मिटाने के लिए उल्टा वो काम कर रहे हैं अपना खुद का पैसा डालकर। ये हो नहीं सकता। जब तक हुकूमतें आएंगी जाएंगी, हमको किसी की हुकूमत से हो या किसी से भी कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह जो इस कर्नाटक के लिए और इस हिंदुस्तान के लिए कर हैं, तारीखों में लिखा गया है। ये अगर निशानी मिटाएंगे तो पूरी दुनिया के अंदर उनकी निशानियां मौजूद हैं। उसके साथ साथ इनकी कुर्बानियों को याद करने का हमको मौका मिलेगा। और आने वाले दिनों में भी हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के लिए इस एयरपोर्ट का रोड का नाम कम से कम हम लोग गवर्नमेंट के अंदर प्रपोजल देकर हैं। मंसूर भाई ने भी अभी बता रहे थे, हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह का नाम रखाने के लिए हम लोग पूरे मिलकर साथ दो बोलकर इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। और आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह इसके आजू बाजू की जगह भी इस म्यूजियम बनाने के लिए हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के लिए वो भी एक कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನರ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡ ಆಡಳಿತ ಭಾಷೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಿದ್ರು, ಆದ್ರೆ ಬಿಜೆಪಿ ಅವರು ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಕನ್ನಡ ವಿರೋಧಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾರೆ? ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಕನ್ನಡ ವಿರೋಧಿ ಅಂತಾರೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ನಾಡಿನ ಜನತೆಗೆ ಹಜರತ್ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಜಯಂತ್ಯೋತ್ಸವ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ಶೃಂಗೇರಿ ಶಾರದಾಂಬೆಯ ಮೇಲೆ ಶಿವಾಜಿ ದಾಳಿ ಮಾಡಿದಾಗ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಅವರಿಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ. ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಪದ ಬಳಕೆಯನ್ನ ಮಾಡಿ ಶೃಂಗೇರಿ ಶಾರದಾಂಬೆ ಮಠಕ್ಕೆ ಪತ್ರ ವ್ಯವಹಾರ ಮಾಡೋದು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ. ಹಜರತ್ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಅವರ ದಾಖಲೆ ಈಗಲೂ ಇದೆ. ಯಾರನ್ನ ಬಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ಉತ್ತರ ಕೊಡಕ್ಕೆ ನಾನು ಸಿದ್ಧನಿದ್ದೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಅವರ ಕನ್ನಡ ಪ್ರೇಮಿ ಹೈದರ್ ಅಲಿ ಅವರು ಅಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಬರ್ಸಿರೋದು ಕನ್ನಡ. ಅದಕ್ಕಿಂತ ದೊಡ್ಡ ಸಾಕ್ಷಿ ಏನ್ ಬೇಕು ನಿಮ್ಗೆ? ಅಪ್ಪಟ ಕನ್ನಡಾಭಿಮಾನಿ, ದೇಶಾಭಿಮಾನಿ ನಮ್ಮ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್, ಜಾತ್ಯತೀತ ನಾಯಕ ನಮ್ಮ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್. ನೀವು ಯಾರನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ಒತ್ತೆ ಇಟ್ಬಿಟ್ಟು ಈ ದೇಶಕ್ಕೆ ರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಬಿಟ್ಟರೆ ಬೇರೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಸೂರ್ಯ ಚಂದ್ರ ಇರೋವರೆಗೂ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ ಅಜರಾಮರವಾಗಿ ಇರ್ತಾರೆ. ಯಾವ ಸರ್ಕಾರ ಮಾಡುತ್ತೋ ಯಾವ ಸರ್ಕಾರ ಬಿಡುತ್ತೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಸೂರ್ಯ ಚಂದ್ರ ಗಾಳಿ ನೀರುವರೆಗೂ ಶಾಶ್ವತವಾಗಿ ಅಮರನ ಹೆಸರು ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್ದು ಶಾಶ್ವತವಾಗಿ ಇರುತ್ತೆ. 2013ನಲ್ಲಿ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ಬಂದಾಗ ಬ್ಯಾಂಕ್ವೆಟ್ ಅಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ ದೊಡ್ಡ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಆಚರಣೆ ಮಾಡಿದ್ರು ಟಿಪ್ಪು ಜಯಂತಿ ಅಂತ. ಈಗ ಏನಾಗಿತ್ತು, ಸರ್ಕಾರದ ಆಚರಣೆನೂ ಇಲ್ಲ, ಅದ್ರ ಬದಲಾಗಿ ಮಂಡ್ಯ, ಮೈಸೂರು, ಶ್ರೀರಂಗಪಟ್ಟಣ 144 ಸೆಕ್ಷನ್ ಕೂಡ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತನ ತೃಪ್ತಿಪಡಿಸಕ್ಕೆ ಹೋದ್ರೆ ಬಹುಸಂಖ್ಯಾತರು ದೂರ ಹೋಗ್ತಾರೆ. 6 ತಿಂಗಳು ಚುನಾವಣೆ. ಏನ್ ಹೇಳ್ತೀರಾ ಟಿಪ್ಪು ಜಯಂತಿ ಇದೆ ಇವತ್ತು? ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಒಳ್ಳೆ ಒಂದು ಪುಣ್ಯದ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ ನಾನು ಕನಸು ಮನಸ್ಸಲ್ಲೂ ಎಣಿಸಿರ್ಲಿಲ್ಲ ಈ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಬಂದು ನಾನು ನಿಂತ್ಕೊತೀನಿ ಅಂತೇಳಿ. ಹಾಗೆ ನೋಡಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಆದರೆ ಇದ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಆಗೋದ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಏನಿದೆ ಅವಸ್ಥೆ ಅಂತ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ. ಏನು ಇಷ್ಟೇನಾ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನಿಗೆ ನಾವು ಕೊಡೋ ಗೌರವ ಇಷ್ಟ ಇದೆಯಾ? ಒಂದು ಕಂಬಿ ಅಲ್ಗಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಸುತ್ತಮುತ್ತ ಪ್ಲೇಸ್ಗಳು ಹೇಗಿದ್ದಾವೆ?